سر قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ہمیں انسانوں کی کچھ وہ خصوصیات، وہ خصائص بتاتے ہیں جن سے اللہ تعالیٰ بڑی محبت کرتے ہیں. ان میں سے ایک بڑی چیز احسان ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ محسنین سے بڑی محبت کرتے ہیں. اور ہم یہ بات جانتے ہیں کہ یہ کوئی ایسی چیز نہیں کہ جس کے اوپر ہم نے عمل کر لیا تو ہمیں اس کا کچھ اجر مل جائے گا، بلکہ یہ ہمارے دین کا ایک بنیادی تقاضا ہے مجھ سے، آپ سے، ساری دنیا کے مسلمانوں سے. تو میں چاہتا ہوں کہ احسان پہ تھوڑی سی گفتگو کر کے آپ ہمیں سمجھائیں کہ یہ دراصل چیز ہے کیا، اور اگر ہمارے روزمرہ کے معاملات سے کچھ مثالیں دے کے آپ واضح کر پائیں تو میں سمجھتا ہوں کہ بات ذرا بہتر طریقے سے واضح ہو جائے گی، اور اس کو ہم اس خصوصیت کو حاصل کرنے کے لیے یا اس کو نشو نما دینے کے لیے اپنی شخصیت میں ہم کیا صحیح کر سکتے ہیں. یہ بہت سادہ بات ہے، لیکن جب کسی چیز کو اٹھا کر کسی دوسرے مقصد کے لیے استعمال کیا جائے تو اس پہ پیچیدگیاں در آتی ہیں. آپ اگر دین پر غور کریں تو اس میں جو تقاضا بھی مجھ سے آپ سے کیا جائے گا وہ بہت سے معاملات میں اسی طرح کا تقاضا ہوتا ہے، بہت سے معاملات میں جی، سب میں نہیں لیکن بہت سے معاملات میں اسی طرح کا تقاضا ہوتا ہے جیسے یہ دنیا ہم سے کرتی ہے. مثلا میری ماں مجھ سے بعض تقاضے کرتی ہے جی، باپ کرتا ہے، بیوی اپنے حقوق کے ذیل میں کرتی ہے، پاس پڑوس کے لوگ بھی بعض تقاضے کرتے ہیں. میں کسی ملک میں، کسی قوم میں رہتا ہوں، وہاں قانون، ضابطہ، یہ چیزیں ہوتی ہیں. تو ان میں ظاہر ہے کہ ہم میں سے ہر شخص اپنی ذمہ داریوں کو یا ادا کرے گا یا کوتاہی کرے گا. کوتاہی تو فوراً سامنے آ جاتی ہے، لیکن ذمہ داری کو ادا کرنے کے دو درجے. ایک یہ کہ بظاہر آپ نے اپنا فرض ادا کر دیا، اور ایک دوسری چیز یہ ہے کہ یہ فرض بظاہر نہیں ادا ہوا، یہ دل کی گہرائیوں سے ادا ہوا ہے. اس میں حقیقی تعلق ہے. ماں کا معاملہ ہے تو حقیقی تعلق کا ظہور ہوا ہے، باپ کا معاملہ ہے تو سچے احترام کے ساتھ معاملہ کیا گیا ہے. اسی طرح بیوی، بچے، پاس پڑوس، قوم، ملک، سب کے ساتھ. تو یہ جو آپ کے باطن کے اندر کسی چیز کو کرنے کی آمادگی ہے، اس شخص یا اس قانون یا اس ضابطے یا اس معاملے کے ساتھ ایک سچا تعلق ہے کہ یہ چیز میرے لیے ہے اور مجھے یہ ہر حال میں اعلیٰ سے اعلیٰ اصول پر اور عمدہ سے عمدہ طریقے سے انجام دینی ہے، یہ جو چیز ہے یعنی آپ کے باطن میں اس کے لیے حقیقی شوق پیدا ہونا، اس کے ساتھ ایک تعلق وجود میں آنا، اس کی طرف ایک گہری رغبت محسوس ہونا، اور پھر اس کام کو کرتے وقت محض چھدہ اتارنے کے لیے نہیں بلکہ آپ اس میں حسن اور خوبی پیدا کر کے کریں، تو یہ جو سب کچھ ہے اس کو عربی زبان میں احسان کہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کے دین میں ہمارے ہاں بعض لوگوں نے بڑی غلطی کر کے یہ رائے قائم کر لی کہ یہ کوئی درجہ ہے. یہ تو ہر حکم پر عمل کا تقاضا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کے ساتھ دنیاوی معاملات میں جی، تو آپ کسی جگہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی اب یہ دیکھیے امریکہ میں یا پاکستان میں یہ قانون بنا دیا، اب کیا کرے، آدمی کو پابندی کرنی پڑتی ہے. اللہ تعالیٰ کے ساتھ تو یہ معاملہ نہیں ہو سکتا. اور یہاں آپ قانون سے بچنے یا قانون کی گرفت میں نہ آنے کے راستے بھی بعض اوقات اختیار کرتے ہیں جی، یعنی کہتے ہیں کہ کوئی گنجائش نکلا ہے اس میں، میں اس سے بچ جاؤں، اس کا بھی ایک مقام ہے، ہو سکتا ہے اس پر گرفت نہ کی جائے. یہ بھی ممکن ہے کہ بعض جگہوں پر یہ راستے اختیار کرنا، راستے نکال لینا، یہ کوئی ایسی بری چیز بھی نہ سمجھی جائے جی، لیکن اللہ کے دین میں یا اللہ کے ساتھ تعلق میں ان میں سے کسی چیز کو کسی درجے میں کسی موقع پر بھی گوارا نہیں کیا جا سکتا. یعنی یہاں تو جو کچھ بھی کرنا ہے اس علام الغیوب ہستی کے ساتھ تعلق کی بنیاد پہ کرنا ہے کہ جس سے کچھ چھپائی نہیں جا سکتا، بالکل، جس کو دھوکہ نہیں دیا جا سکتا، جس کے سامنے ہیلے نہیں تراشے جا سکتے. اور جو کچھ بھی آپ نے کرنا ہے، جیسے کہ حضور نے بھی تعلیم دی، تھوڑا کر لو جی، لیکن وہ اچھے ہی طریقے سے کرنے، یعنی چھدہ اتارنے کے لیے نہیں کرنا. اللہ کی راہ میں انفاق کرنا ہے، کوئی دو رکعت نماز پڑھنے کی توفیق ہے، کوئی اور نیکی اور خیر کا کام ہے، تو یہ چیز ہے کہ جس کو قرآن مجید نے کہا
کہ بلا من اسلم وجہہ للہ وہو محسن، یعنی پہلی چیز تو یہ ہے کہ آپ نے اپنے وجود کو اپنے رب کے سپرد کر دیا، اپنا رخ بالکل سیدھا کر لیا. اسی لیے سیدنا ابراہیم کی یہ صفت بیان کی گئی ہے کہ وہ مسلم حنیف تھے، یکسو مسلمان. اور دوسری چیز کیا، وہ ہوا محسن، یعنی آپ کا رویہ خوبی کے ساتھ اس کام کو انجام دینے کا ہے. تو نماز پڑھنی ہے، روزہ رکھنا ہے، انفاق کرنا ہے، کسی کی مدد کرنی ہے، جو بھی اللہ تعالیٰ کی ہدایات ہیں، اللہ کے حکم پر ماں باپ کے حقوق ادا کرنے ہیں، بیوی کے حقوق ادا کرنے ہیں، تو اس کو اللہ کے سامنے جواب دے سمجھ کر ادا کرنا، اور یہ خیال کرنا کہ میرا رب، اس سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں، وہ ہر وقت مجھ کو دیکھ رہا ہے، میں اس کی نگرانی میں ہوں. جی، اس لیے جب وہ حدیث جبریل میں جبریل امین نے سوال کیا ہے کہ یہ جو اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتے ہیں کہ وہ ہوا محسن، اور یہ کہتے ہیں کہ ان اللہ یحب المحسنین، کہ اللہ تعالیٰ تو انہی کو پسند کرتا ہے، انہی کو محبوب رکھتا ہے جو احسان کا رویہ اختیار کرنے والے ہوں، تو یہ احسان کیا ہے؟ یہ اردو والا احسان نہیں ہے، یہ عربی کا احسان ہے. تو پوچھا انہوں نے، حضور نے کتنا اچھا جواب دیا. آپ نے کہا کہ تم اس دنیا میں کیا کرتے ہو؟ جو کچھ بھی دین ہے وہ خدا کی بندگی ہے، ہر حکم جس پر عمل کرتے ہو بندے کی حیثیت سے کرتے ہو. تو اللہ تعالیٰ کے دین پر عمل کرنے میں یا اس کی بندگی کے تقاضے پورے کرنے میں یہ احساس رہے کہ تم خدا کو دیکھ رہے ہو، اس لیے کہ اس سے کیا فرق پڑتا ہے کہ تم نہیں دیکھ رہے، وہ تو تمہیں دیکھ رہا ہے. یہ پوری بات یہ حضور نے بیان فرمائی، اور بہت سادہ تعبیر سے یہ بتا دیا کہ اس کی حقیقت کیا ہے. اس لیے نہ احسان کوئی درجہ ہے، نہ یہ کوئی وہ چیز ہے کہ جس کو طریقت کے منازل طے کر کے حاصل کرنا ہے، یہ دین کے ہر حکم پر عمل کرنے کی لازمی شرط ہے. یہ مطلب ہے. بہت شکریہ سر، بڑی خوبصورتی سے آپ نے بات کو واضح کر دیا.